जिनसे बचकर हम सिरात मुस्तकीम पर गामजन हो सकते हैं।
اس صراط مستقیم پر گامزن ہونے کے لیے سب سے پہلی سیڑھی اور سب سے پہلا زینہ ہے اللہ رب العالمین کی توفیق اور تنہا اسی کی عبادت. چونکہ رب کائنات نے فرمایا ان اعبدونی ھذا صراط مستقیم, میری عبادت کرو, مجھے مانو, میرے مذہب مانو, یہ اسی کا راستہ ہے, یہی صراط مستقیم. نیز صراط مستقیم کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ کتاب و سنت کو لازم پکڑا جائے, اللہ کے اوامر و نواہی کو حفظ جان بنایا جائے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے اور طریقے کو اختیار کیا جائے. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ لوگ اس وقت تک مومن اور مسلمان نہیں ہو سکتے جب تک کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے مختلف مسائل میں حکم اور فیصل نہ مان لیں اور جو فیصلہ آپ فرمائیں اس سے راضی اور خوش نہ ہو جائے. آگے فرمایا گیا ولو اننا كتبنا عليهم ان اقتلوا انفسكم او اخرجوا من دياركم ما فعلوه الا قليل منهم. اگر ہم ان پر یہ لازم کر دے کہ اپنے آپ کو قتل کرو, ابھی اخرجوا من دیارکم, یا اپنے گھروں سے نکل جاؤ, ما فعلوه الا قلیل منهم, تو چند ہی لوگ ہماری اس بات کو مانیں گے. جو کچھ ان سے کہا جا رہا ہے, جو حکم ان کو دیا جا رہا ہے, اگر یہ اس کو مان لے, اس کو تسلیم کر لے, اس پر عمل پیرا ہو جائے, تو یہ ان کے لیے بہتر ہے اور یہ مضبوط چیز. وَإِذًا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. اور جب یہ ہماری کہی ہوئی باتوں کو مان لیں گے, ان پر عمل پیدا ہو جائیں گے, تو ہم ان کو اجر عظیم دیں گے اور صراط مستقیم کی طرف ان کی رہنمائی کریں گے. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے اوامر و نواہی پر عمل پیدا ہونا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوامر و نواہی کو ماننا, یہی صراط مستقیم ہے اور یہی اللہ رب العالمین کی طرف سے ملنے والے بڑے اجر و ثواب کا باعث. اللہ رب العالمین نے اسی صراط مستقیم پر گامزن ہونے کے لیے ہمیں اور آپ کو یہ بھی بیان فرمایا کہ اللہ کی کتاب یعنی قرآن مجید کو مانا جائے, اس کو تسلیم کیا جائے, اس کی اتباع کی جائے, اس کے احکام و قرآنی عوامر و نواہی کو مانا اور تسلیم کیا جائے. فرمایا یا اہل الکتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من الکتاب ویعفو عن کثیر قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. اے اہل کتاب,
تمہارے پاس ہمارے رسول آئے جو بہت ساری ایسی چیزوں کی وضاحت کرتے ہیں جن میں تم اختلاف کرتے ہو, تم جن چیزوں کو چھپاتے ہو ان چیزوں کو واضح کرنے میں بہت ساری چیزوں کی کو تمہاری طرف سے در بدر کر دیتے ہیں. قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین, اللہ رب العالمین کی طرف سے تمہارے پاس ایک روشنی آئی ہے, ایک نور آیا ہے, یعنی اللہ تعالی کی واضح خدا. قرآن مجید یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام ویخرجہم من الظلمات الى النور, اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے ان لوگوں کو سیدھا راستہ دکھاتا ہے, سلامتی کے راستے ان لوگوں کو دکھاتا ہے جو اللہ رب العالمین کی رضا مندی تلاش کریں, رب کائنات کی خوشنودی تلاش کریں, اور اللہ تعالی جس کو چاہتا ہے اس کے ذریعے سے صراط مستقیم دکھاتا ہے. مفہوم ان آیات کا یہ ہے کہ صراط مستقیم پر گامزن ہونے کے لیے قرآن مجید کو ماننا, قرآن مجید کو تسلیم کرنا, اس نور ہدایت کو ماننا, اس روشنی سے اپنی زندگی کو روشن کرنا, اپنے راستوں کو روشن کرنا, اپنی زندگی کے شب و روز کو روشن کرنا یہ ضروری ہے. اور جو آدمی اپنی زندگی میں قرآن سے روشنی حاصل نہیں کرتا, اپنے شب و روز کو قرآن احکام و فراہین کے ذریعے سے روشن نہیں کرتا, وہ گویا کہ صراط مستقیم پر نہیں. اللہ تعالی نے صراط مستقیم پر گامزن ہونے اور نہ ہونے والوں کے بارے میں فرمایا, افمن یمشی مکبا علی وجهی احدا امن یمشی سویا علی صراط مستقیم, وہ آدمی جو آدھے منہ ہو کر چلے, جو راستوں کو دیکھ کر نہ چلے, ادھر ادھر نہ دیکھے, اور اوپر کھاور جو بھی راستہ اس کو مل جائے اس پر چل پڑے, وہ زندہ ہدایت یاب ہے. اب میں یمشی علی صراط مستقیم, یا وہ آدمی زیادہ ہدایت یاب ہے جو صراط مستقیم پر چلتا ہو, جو گامزن ہوتا ہو اللہ رب العالمین کی سیدھے کے سیدھے راستے پر, جو ان روشن راہوں پر چلتا ہو جو راستے روشن ہیں قرآن کے احکام و فرامین سے, جو راستے روشن اور پر نور ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے طریقے سے. تو فرمایا افمن یمشی مکبن علی وجهی احدا امن یمشی سویا علی صراط مستقیم, جو آدھے منہ ہو کر چلے وہ زیادہ ہدایت یاب ہے, یا جو صراط مستقیم پر گامزن ہو جائے وہ زیادہ ہدایت یاب ہے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے صراط مستقیم پر گامزن ہونے اور نہ ہونے والوں کی مثال بیان فرمائی, فرمایا ضرب اللہ مثلا رجلین احدهما ابكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه اينما يوجهه لا ياتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. اللہ تعالی نے دو لوگوں کی مثال بیان فرمائی, ان میں سے ایک وہ ہے جو گونگا, احدهما ابكم جو گونگا ہے, لا يقدر على شيء جو کسی چیز کی طاقت نہیں رکھتا, وهو كل على مولا اپنے مالک پر وہ بوجھ ہے, اور اینما یوجہ لا یاتی بخیر, اور اگر اس کا مالک اس کو کسی طرف بھیجے کسی طرف متوجہ کرے تو وہ کوئی خیر کا کام نہیں کرتا, وہ کوئی اچھا کام نہیں کرتا, کاموں کو بگاڑ ہی دیتا ہے, اپنے مالک پر بوجھ ہے وہ کسی لائق نہیں ہے. حل یستوی ہوا, کیا یہ ومن یامر بالعدلی, اور وہ شخص جو انصاف کا حکم دیتا ہو انصاف کرتا ہو, وہ ہوا علی صراط مستقیم, اور صراط مستقیم پر گامزن ہو, کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ جو آدمی کسی لائق نہ ہو
سکتا ہے جو انصاف پر بر ہو, انصاف کی بات کرتا ہو, صراط مستقیم پر گامزن ہو. اور ظاہر ہے کتاب اور سنت سے زیادہ انصاف کی بات کوئی اور نہیں ہو سکتی. کتاب و سنت یہی صراط مستقیم ہے. کتاب و سنت کے افکار و فرامین کو پڑھیں, کہیں بھول جانے کی ضرورت ہم کو نہیں کہ صراط مستقیم کیا ہے, کون سی ایسی چیز ہے کہ جس کا ذکر چار پانچ جمعوں سے چل رہا ہے اور وہ سمجھ میں نہ آئے گا. ایسی کوئی چیز نہیں. صراط مستقیم تو وہی ہے کہ جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تبارک و تعالی نے کہلوایا, انا آبا صراط مستقیم فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. اس کی تفصیل عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ سیدھ کی بھی لائق کی تھی سیدھا خط اور کہا کہ ہاتھ ہی سبیل اللہ, یہ اللہ کا راستہ ہے اور آپ نے اسی کی لائن کے دائیں اور بائیں کچھ لائنیں کھینچی. فرمایا یہ شیطان کے راستے اور ان میں سے ہر راستے پر شیطان بیٹھا ہوا ہے جو لوگوں کو اپنی طرف بلا رہا ہے, خبردار اس کی طرف متوجہ مت ہونا. اور فرماتے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہ اس کے بعد آپ نے یہی آیت پڑھی, ماننا ہذا صراط مستقیم فاتبعوه, یہی ہے میرا سیدھا راستہ, یہ سیدھی لائن ہے, کتاب و سنت کی لائن جس میں کوئی بیج نہیں, جس میں کوئی غموض نہیں, جس میں کوئی ایسی چیز نہیں جو لوگوں کی سمجھ میں نہ آ سکے, لوگوں کے عقل میں نہ آ سکے, جس پر عمل کرنا لوگوں کے لیے مشکل ہو, لوگوں کے لیے دشوار ہو. فرمایا کہ یہی ہے میرا سیدھا راستہ, چنانچہ تم اسی کی پیروی کرو, ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله, ان راستوں کی پیروی مت کرنا, ورنہ یہ راستے تم کو رب کائنات کے سیدھے راستے سے بہکا دیں گے, بھٹکا دیں گے. یہ شیطان کے راستے ہیں اور شیطان نے اپنے رب سے, رب کی عزت و جلال کی قسم کھا کر اولاد آدم کو صراط مستقیم سے بھٹکانے کی قسم کھائی. فبما خوفتنی لأقعدن لهم صراطك المستقیم, شیطان نے قسم کھائی جب آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے اس کو ملعون قرار دیا گیا, اس پر رب کا غضب نازل ہوا, رب کی لعنت نازل ہوئی, رب کی پھٹکار نازل ہوئی, اس کو جنت سے نکال دیا گیا, قیامت تک کے لیے اس کو ملعون قرار دے دیا گیا. تو اس نے قسم کھائی تھی اور قسم کھا کر کہا تھا مجھے منظور قرار دے دیا گیا, میں صراط مستقیم سے بہکانے اور بھٹکانے کے لیے ہر تگ و دو کروں گا, ہر محنت کروں گا, ہر کوشش کروں گا, ہر راستے پر بیٹھوں گا تاکہ یہ آدم اور آدم کی اولاد صراط مستقیم پر کام نہ ہو سکے. یاد رکھیں وہ تمام راستے جو رب کی طرف لے جانے والے نہ ہوں, جو کتاب و سنت کے نہ ہوں, جن کو روشنی قرآن سے نہ ملتی ہو, جن کو روشنی حدیث سے نہ ملتی ہو, جن کو روشنی سیرت رسول سے نہ ملتی ہو, جن کو روشنی اس کا رسول اس کا صحابہ سے نہ ملتی ہو, جن کو روشنی تابعین اور تبع تابعین سے نہ ملتی ہو, جن کو روشنی ائمہ اربعہ سے نہ ملتی ہو, جن کو فقہاء مجتہدین سے نہ ملتی ہو, محدثین سے نہ ملتی ہو, یاد رکھیں وہ شیطانی راستے ہیں. ایسا راستہ جس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کام کر رہے, آپ کے صحابہ کام کر رہے, خیر القرون کے لوگ کام کر رہے, تابعین کام کر رہے, تبع تابعین کام کر رہے, محدثین کام کر رہے, وہی ہے ان ھذا صراطی مستقیما, اللہ رب العالمین کا سیدھا راستہ
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا راستہ, رب کا بتایا ہوا راستہ, اور جو راستہ ایسا نہ ہو جو ہم کو قرآن سے دور کر دے, جو سورت طیبہ سے دور کر دے, اس کو رسول سے دور کر دے, جو ہم کو بدعات کے گڈھے اور گڑھے میں لے جا کر ڈال دے, جو ہم کو خرافات کی کنگنائے میں داخل کر دے, وہ صراط مستقیم نہیں ہو سکتا. وہ ہمیں آج کتنا ہی اچھا کیوں نہ لگے, لیکن جو راستہ قرآن و سنت کا نہیں, اللہ کا بتایا ہوا نہیں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا نہیں, وہ صراط مستقیم نہیں. ایک مومن اور ایک مسلمان کا کام یہ ہے کہ اس راستے پر چلنا تو بہت دور کی بات ہے, اس طرح آنکھ اٹھا کر رب کے بتائے ہوئے صراط مستقیم کو سامنے رکھے, اور شیطان کی صراط مستقیم سے اولاد آدم کو بربرانے اور بہکانے کی قسم کو بھی یاد رکھے, اور اس کے بعد وہ خود فیصلہ کرے کہ صراط مستقیم کیا ہو سکتا ہے. اگر ہم اختصار کے ساتھ بیان کریں تو توحید, اتباع سنت, صرف رب کی عبادت, امر بالمعروف نہی عن المنکر, احترام صحابہ, وضو سے دور رہنا, بدعات سے اجتناب کرنا, شرکیات سے اجتناب کرنا, بڑوں کی حقوق کا خیال رکھنا, چھوٹوں کے حقوق کا خیال رکھنا, پڑوسوں کے حقوق کا خیال کرنا, امن و امان, شانتی, یا وہ تمام کام جو دنیا کے فائدے کے لیے ہو, جو ہمارا رشتہ رب کائنات سے جوڑتے ہو, جو ہم کو لے جائے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک سے جوڑتے ہو, وہ صراط مستقیم. اور یاد رکھیں, دین کی کامیابی, مومن کی کامیابی اور صراط مستقیم پر گامزن ہونا یہ ہے کہ آدمی پیچھے جائے, پیچھے جائے اور پیچھے جاتے ہوئے اس راہ پر گئے کہ جو راہ اس کو اتنے پیچھے لے جائے, اتنے پیچھے لے جائے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور آ جائے. یہ ہے ایک مومن کی اسلام اور دین کے اعتبار سے کامیابی. دنیا کی کامیابی تو یہ ہوتی کہ آدمی آگے بڑھے, آگے دیکھے کیا نئی نئی یادات ہو رہی ہے, کیا انتشاف ہو رہے ہیں, کیا تحقیقات ہو رہی ہیں, کیا دنیا میں دنیا کے اعتبار سے آدمی کے فائدے کے لیے چیزیں آ رہی ہیں. کبھی ٹرین آئی تھی, اس کے بعد بہت ساری چیزیں آئیں, سپر فاسٹ ٹرینیں آئیں, ہوائی جہاز آئے, اس کے بعد اور بھی میں نے کیا کیا آئے گا, میڈیکل سائنس میں ترقی ہوئی, اور بھی بہت سارے اعتبار سے ترقی ہوئی. قرآن کے دنیا کی ترقی یہ ہے کہ آدمی آگے دیکھ, اور دینی ترقی یہ ہے آگے نہیں آگے پیچھے, اور پیچھے دیکھتے ہوئے پیچھے چلتے ہوئے چلا جائے اس دور میں جس دور میں اللہ رب العالمین نے اپنے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید نازل فرمایا. 23 سال تک جبریل امین قرآنی ہدایات لے کر آتے رہے, قرآنی آیات لے کر آتے رہے, اس دور میں پہنچ جائے کہ جب خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہل مکہ اور اہل مدینہ کی اصلاح فرما رہے تھے, اور انہیں کی اصلاح نہیں بلکہ ان کے ذمن میں رہتی دنیا تک پوری انسانیت کی اصلاح فرما رہے تھے. انسان کی دینی کامیابی یہ ہے کہ کہیں اور سے نہیں, جلا جائے پیچھے, جاتے جاتے پہنچ جائے مسجد نبوی میں, اور دیکھے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں اپنے پیارے صحابہ کو نماز کا طریقہ کیا سکھایا. چلا جائے اسی دور میں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذلحجہ کے موقع پر قربانی کے کیا طریقے اپنے صحابہ کو سکھائے. چلا جائے اسی دور میں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو اپنی دنیا اور آخرت کو
کو سنوارنے کے لیے کیا نصیحتیں کی, کہیں اور سے نہ لے, وہیں سے لے, وہیں چلا جائے. اور یہ تو ہمارے آپ کے لیے رب کریم کا بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ پرانے مجید کو محفوظ ہے ہی, جس کی حفاظت کی ذمہ داری خود رب کائنات نے لی, ساتھ ہی ساتھ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقوال, آپ کے ضروری, آپ کی شب و روز کی زندگی, آپ کی پوری حیات طیبہ اور آپ کی پوری سیرت طیبہ مضبوط ہے حدیث کی کتابوں میں, کہیں جانے کی ضرورت نہیں, کچھ اور لینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ وہ چشمہ ساقی ہے کہ جس میں کوئی گندہ پن نہیں, کوئی گندہ پن نہیں ہے کہ اس کے پانی کو ہم پیئیں گے نہ پیئیں, کوئی چشمہ نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے اس کی صفائی ستھرائی اور عدم صفائی کی جانچ کی جائے نہیں, بلکہ کتاب و سنت تو وہ چشمے ہیں, وہ پانی ہیں, وہ چیزیں ہیں کہ جن میں گندلہ پن ہے ہی نہیں. چنانچہ اگر صراط مستقیم پر ہمیں گامزن ہونا, اس دعا پر اگر حقیقی معنوں میں ہمیں گامزن ہونا ہے کہ جس دعا کو ہم اپنے رب سے ہر نماز میں کرتے ہیں, اہدنا صراط المستقیم, تو کچھ نہیں, اپنے نبی کی اس وصیت کو یاد کر لو, سینے سے لگا لو, چمٹا لو جو آپ نے فرمایا تھا کہ لوگو دو چیزیں میں تمہارے درمیان چھوڑ دیا, تو جب تک ان کو مضبوطی سے جھانے رہو گے تم گمراہ نہیں ہوگے. شیطان کہے اپنے رب بما اولتنی لو زیدن لہم الارضی ولاعودنہم اجمعین, وہ قسم کھا کر آیا ہے, آنے دو اس کو, اس نے قسم کھائی ہے, دائیں سے آؤں گا, بائیں سے آؤں گا, آگے سے آؤں گا, پیچھے سے آؤں گا, اس نے قسم کھائی ہے کہ وہ صراط مستقیم سے اولاد آدم کو ہٹائے گا, دور کرے گا. لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ اللہ کے نیک بندوں پر, ان بندوں پر جو اپنی دین کو, اپنی شریعت کو, اپنی توحید کو, اپنی رب کی عبادت کو, اپنی احکام کو کتاب و سنت سے حاصل کریں گے, شیطان ان کا کچھ بھی نہیں کر سکتا. یہ کسی اور کا نہیں, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اور یاد رکھیں, جس طریقے سے قرآن کی کوئی بات جھوٹی نہیں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی فرمان نہیں, فرمایا آپ نے کتاب و سنت کو تھامے رہو گے گمراہ نہیں ہوگے, شیطان تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا, صراط مستقیم سے تم کو نہیں بگاڑ سکے گا, تم صراط مستقیم پر کام کر رہو گے. اس لیے خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہم صراط مستقیم پر کام کر ہونے کی کوشش کریں, قرآن کے ساتھ ساتھ کوشش بھی کریں, اور کوشش ہماری کوششوں میں سب سے پہلی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم اپنے عقائد کو, اپنی عبادات کو, عبادات کے طریقوں کو, اچھے کاموں کو, بھلے کاموں کو, نیک کاموں کو کتاب و سنت سے اخذ کریں, اور ان تمام چیزوں سے دور رہیں جن سے ہم کو اللہ کا کلام روکتا ہو یا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان روکتا ہو. اگر ہم اپنی زندگی میں اس کو اپنائیں گے تو کوئی وجہ نہیں کہ ہم صراط مستقیم پر کام کر نہ ہو سکے, اور اگر ہم صراط مستقیم پر کام کر ہو گئے, اللہ رب العالمین ہمیں گامزن رکھے اور اسی صراط مستقیم پر برقرار رہنے کی صورت میں ہماری موت آئے, اگر ایسا ہوگا تو اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے کہ اجر عظیم عطا فرمائے گا, اپنی جنت عطا فرمائے گا, نعمت عطا فرمائے گا, دنیا میں بھی عزت عطا فرمائے گا, آخرت میں بھی عزت عطا فرمائے گا. اور اللہ نہ کرے اگر ہم نے اس سیدھی راہ کو چھوڑ کر جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی تھی, ہم ان راہوں پر چل پڑے جو
جو آپ نے سیدھی راہ کے سیدھے راستے کے ادھر ادھر آپ نے جو لائنیں سیکھی تھی, جو راستے بتائے تھے, اگر ہم ان کے راہی بن گئے, ان پر ہم چل پڑے, نہ دنیا ہم کو ملے گی اور نہ آخرت ملے گی. شیطان خوش ہوگا, شیطان راضی ہوگا, اور اس کی وہ قسم پوری ہو جائے گی جو اس نے ہمیں صراط مستقیم سے بلبلانے اور بہکانے کے لیے اللہ رب العالمین کے سامنے کھائی تھی. ہمارا کام یہ ہے کہ شیطان کو خوش ہونے کا موقع نہ دے, شیطان کی قسم کو پورا نہ ہونے دے, شیطان کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دے, شیطان کو صراط مستقیم کو بلبلانے کا موقع نہ دے, بلکہ وہ مردود ہے اس کو مردود ہی رہنے دے, وہ مغلوب ہے اس کو مغلوب ہی رہنے دے, وہ ناکام ناکام ہے اس کو ناکام ناکام ہی رہنے دے. اللہ رب العالمین ہمیں شیطانی راستے سے محفوظ رکھے, خواہشات سے ہمیں اپنے کائنات کو محفوظ رکھے, غلط راستوں سے ہمیں محفوظ رکھے, صراط مستقیم پر گامزن ہونے کی توفیق عطا فرمائے, کتاب و سنت پر عمل کی توفیق عطا فرمائے, توحید پر اپنے کائنات ہمیں گامزن رکھے, اتباع سنت کا ہمیں فخر بنائے, ہمیں اپنے تمام اعمال کو اسی انداز میں اختیار کرنے اور انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے جو اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے ہیں. شیطانی راستوں سے رب کائنات ہمیں محفوظ رکھے, اللہ رب العالمین دنیا اور آخرت دونوں میں ہمیں عزت عطا فرمائے, ذلت و رسوائی سے ہمیں محفوظ رکھے. اللہ رب العالمین ہمارے اوپر جو دنیا میں ابتلاء و آزمائش آئی ہوئی ہیں ان پر کھڑا اترنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, رب کائنات ہمیں امن و شانتی کا پیامبر بنائے, ہمیں جذبات سے محفوظ رکھے, ہمیں شدت سے محفوظ رکھے. اللہ رب العالمین ہمارے پریشان حال مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے, ہمیں جو بیمار ہیں اللہ رب العالمین ان کی بیماری عطا فرمائے, ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. اللہ رب العالمین دنیا اور آخرت دونوں میں ہمیں بلندی عطا فرمائے, ذلت و رسوائی سے محفوظ رکھے. آمین. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بآياته الحكيم إنه